السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. میر آبرو کے سیزن 2 کے حوالے سے بہت ہی بڑی خبر لے کر آئے ہیں. ویڈیو مکمل دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا, ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولنا. آپ کو بتائیں کہ میر آبرو کے سیزن 2 کے حوالے سے ویورز کی فرمائش بڑھتی جا رہی ہیں. ڈراما سیریل کا سیزن 2 آنا چاہیے جس میں میر اور آبرو کی خوشیاں بھی دکھائی جائے. میر اور آبرو کے سیزن 1 میں جہاں آبرو کے ساتھ بہت برا ہوا, تو وہیں پر میر کی محبت پی ڈراما سیریل کے اینڈ میں اس کو ملے اور بالآخر آبرو نے اس کی محبت کو تسلیم بھی کر لیا. وہ دونوں ہی شاید اس دھوکے میں تھے. لیکن دوستو اب میر آبرو کے سیزن 2 کے حوالے سے ویورز کی فرمائش بڑھتی جا رہی ہیں. ڈراما سیریل کے سیزن 2 کے حوالے سے ابھی تک تو کوئی خبر نہیں آئی, لیکن اگر پیارے ویورز چاہتے ہیں کہ ڈراما سیریل کا سیزن 2 آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا نہیں بھولنا. شکریہ.